ساحل کے مختلف علاقہ جات کمر مشانی مکھڑ والوا نجاری اور آس پاس کے علاقوں میں غیر تربیت یافتہ اتوی ڈاکٹر انسانی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں۔ ان جعلی ڈاکٹروں نے سر عام اپنے کلینک کھولے ہوئے ہیں جہاں وہ سادہ اور غریب عوام کو سٹرائڈ ادویات کا کثرت سے استعمال کراتے ہیں، جس کی وجہ سے ڈاکٹروں کے پاس آنے والے مریض صحت یاب ہونے کے بجائے گردہ اور جگر کی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جبکہ ایک ہی سرنج سے کئی مریضوں کو انجیکشن لگانے سے مریض کو مختلف بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ خطرناک صورتحال کے باوجود پنجاب کے ذمہ دار ادارے خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ اسماعیل پراچا، راز 24 نیوز، عیسیٰ کیس۔